سنت جمیع قصالی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے چند اشعار جو حضور کی بارگاہ میں میں نے پیش کیے تھے وہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں, آپ بھی مل کر پڑھیے, بڑا ہی لطف آئے گا. بہت ہی مشہور زمانہ کا نام ہے. سماعت فرمائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ آلی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگے ہیں کھڑے ہیں سواری مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگے ہیں کھڑے ہیں سواری کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانیوں کی میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانیوں کی وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور ہے جس کا خیالی وہ دربار سچ مچ میرے
سامنے تھا ابھی تک تصور ہے جس کا پیالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی اٹھتے تو کیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے نہ یہ ہاتھ خالی سبحان اللہ وہ ہاتھ خالی دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے دعا کے لیے اٹھتے تو کیسے نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگے ہیں کھڑے ہیں سوالی دھنی اپنی قسمت پہ ہے تو وہی ہے دھنی اپنی قسمت کا ہے تو وہی ہے تیار نبی جس نے آنکھوں سے دیکھا سبحان اللہ دھنی اپنی قسمت پہ ہے تو وہی ہے تیار آنکھوں سے دیکھا مقدر ہے سچا مقدر اسی کا مقدر ہے سچا مقدر اسی کا مقدر ہے سچا مقدر اسی کا سبحان اللہ نگاہِ کرم جس پہ آقا نے ڈالی مقدر ہے سچا مقدر اسی کا نگاہ کرم جس پہ آقا نے ڈالی جو پوچھا ہے تم نے تو میں نظر کر لی کو کیا لے تفصیل سن لو جو پوچھا ہے تم نے تو میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تفصیل سن لو تھناتوں کا ایک ہار عشقوں کے موتی سبحان اللہ تھناتوں کا ایک ہار عشقوں کے موتی درودوں کے گجرے سلاموں کی ڈالی سبحان اللہ خناتوں کا ایک ہار عشقوں کے موتی درودوں کے گجرے سلاموں کی ڈالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی اور اسٹیٹ ہو جاؤں گا میں اس آستانی حرم کا گدا ہوں جہاں سر جھکاتے
شان عالم میں اس آستانِ حرم کا گدا ہوں جہاں سر جھکاتے ہیں شان عالم مجھے تاجداروں سے کم مت سمجھ سبحان اللہ مجھے تاجداروں سے کم مت سمجھنا میرا سر شایان تاج بلال مجھے تاجداروں سے کم مت سمجھنا میرا سر شایان تاج بلال مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگے ہیں کھڑے ہیں سوالی اور مختلف میں توصیف سرکار کر تو رہا ہوں مگر اپنی مگر اپنی اوقات سے باخبر ہوں میں توصیف سرکار کر تو رہا ہوں مگر اپنی اوقات سے باخبر ہوں میں صرف ایک ادنا شناخا ہوں ان کا میں صرف ایک ادنا شناخا ہوں ان کا کہاں میں کرانات اقبال حالی میں صرف ایک ادنا شناخا ہوں ان کا کہاں میں کرانات اقبال حالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی دلی پاک ملی جا اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ امام الکلام کلام الامام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی کا لکھا ہوا کلام سماعت فرمائیں ساتھ مل کے بڑی بڑا ہمت پڑے گا میری آواز ساتھ نہیں دے رہی اس لیے میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں لم جاتی نظیروں کا تاج تورے سر سوئے جگ راج کو تاج تورے سر سوئے تجھ کو شہ تو سرا جانا لم جا نظیروں کا سو ہے تجھے
البحر على والموج تبا من بے کیسو توبا ہوش روبا من بے کیسو توبا ہوش روبا مجدار میں ہو بگڑی الروح فدا فرزن ہر کا یک شو دن دن
tan man man dan tan man man dan tan man man dan tan man man dan mara tan man dan sab ho ke diya mara tan man dan sab ho ke diya ye jaan bhi pyare jala जान भी प्यारे जला जाना जग राज को ताज तोरे सर सो है तुझ को शहे तो सरा जाना। और मक्ता लिखते हैं बस मैं खामे खामे नवा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा इरशाद है सुहानी रात थी।